السلام علیکم ګران مینوالو، څه حال ده؟ جوړ تازه تکړه خیرتی ده، عزت بریام غواړم الله نه، خدای وو کسی طور راته جوړ وسی. کیسے ہو میرے پنجابی بھائی؟ میرا بھائی جان کیسا ہے؟ آپ لوگوں کے لیے میں واپس آیا گڈ نیوز دینے، فریش نیوز، فریش. کرکٹ دیکھا کہ نہیں؟ کیا ہوا آپ لوگوں کا منہ کالا کالا؟ یہ جو بڑے بڑے پھینکتے ہو نا کہ انڈیا کو ہم اے کریں گے، انڈیا کو ہم وہ کریں گے، ارے کرکٹ میدان میں آپ لوگ ہار گیا تو لڑائی کے میدان میں کیا کرو گے؟ بہت زبردست کھیلا، اور کیا ہوا، تیرا ہوا نکل گئی پس. دل خوش ہوا. ایک اور بات، یہ بات بہت بہت امپورٹنٹ بات ہے، وہ یہ کہ ہمارا جو یہ اشرف غنی بابا ہے نا، یہ بھی انڈیا گیا، ادھر کچھ اگریمنٹ سائن کیا، پانی کا ٹینکر بنا رہے. یہ جو ہمارا جو یہ پانی جاتا ہے پاکستان میں فری، جو آپ پیتے ہو، آپ کا جو ابھی پانی پیتے ہو، نمک حرام ہم کو بولتے ہو، آج کے بعد ہم لوگ تو آپ لوگوں کو دکھا دیں گے کہ زندگی کیسا ہے. ابھی تک آپ لوگوں نے سختی نہیں دیکھا کیونکہ ابھی تک طوفان نہیں آیا، لیکن آج کے بعد طوفان آئے گا پاکستان پہ، جس دن ہمارا جو یہ پانی کا جو پانی افغانستان سے جاتا ہے ادھر پاکستان میں، جو آپ فری میں لیتے ہو، اس کو ہم ٹینک بنا دیں گے، پھر دیکھو بیٹا. پھر آئے گا اوٹ پہاڑ کے نیچے. یہ بوتل دیکھو، اس میں پانی تھا، میں نے پی لیا، قسم خدا کی اتنا پانی ہم بھیجیں گے 1000 کلدار میں. پھر دیکھ، ابھی آپ لوگوں نے دشمنی کیا نا، اچھا ابھی تو افغانستان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے، لیکن ابھی بھی ہم پنگا لیتے ہیں بڑے بڑے لوگوں کے ساتھ. جس دن یہ پانی کا ٹینک بن گیا افغانستان میں، پھر دیکھ اب تیرا کیا ہوگا پاکستان. قسم خدا کے اس کے بعد دیکھو کیسا پاکستان میں باڑھ آ جائے گا. کیونکہ جس کے پاس کچھ بھی نہیں ہو، اس کو اللہ سب کچھ دیکھتا ہے. ہمارے کنٹری کو، افغانستان کو اللہ نے بہت سب کچھ دیا، لیکن صرف تھوڑا انپڑھ لوگ ہیں. یہ لوگ جس دن سمجھ گیا، پھر دیکھ پاکستان بیٹا. پانی رے پانی، تیرا رنگ کیسا. چلتا ہوں، دعاؤں میں یاد رکھنا، اور امی کو سلام. آج سے پانی کا بہت قدر کر، ٹھیک ہے، ویسٹ مت کر، کیونکہ آنے والے دن بہت مشکل ہوگا.